अस्सलाम वालेकुम। वीकेंड विद फायजा के ईद स्पेशल के साथ मैं हूं आपकी होस्ट फायजा बुखारी। व्यूअर्स, सबसे पहले तो तमाम देखने वालों को जहां जहां पर भी आप लोग हमें देख रहे हैं, मीठी ईद की मीठी मीठी खुशियां बहुत मुबारक हो। उम्मीद करती हूं आपकी ईद बहुत अच्छी गुजर रही होगी अपने ख़ानदान वालों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, दोस्त अहबाब के साथ, क्योंकि आजकल का जो दौर है ना, उसमें किसी के लिए भी किसी के पास टाइम नहीं होता। तो फिर ईद त्यौहार ही ऐसा मौका होता है जब आप अपने प्यारों को, अपने रिश्तेदारों को अपने घर इनवाइट करते हैं, ख़ुद उनके घर जाते हैं, उनके लिए ख़ास पकवान का एहतमाम किया जाता है। तो हमने भी आज के प्रोग्राम में आपसे मुलाकात के लिए ख़ास शख्सियत का एहतमाम किया है। हमारे आज के मेहमान का ताल्लुक़ लाहौर से है। वो अपनी शायरी से लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेरते हैं और मज़ाहिया शायरी में उनका कोई सानी नहीं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ सैयद सलमान गिलानी साहब की। आज के प्रोग्राम में हम उनसे पूछेंगे कि उनकी ईद कैसी गुजरती है, वो क्या खाते पकाते हैं, और उसके साथ साथ उनका कलाम तो हम सुनेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक सर। ईद मुबारक हो आपको और पूरी कौम को। बिल्कुल सर। मेरे प्यारे प्यारे नाजरीन को, सामीन को, सबको सलाम भी और ईद मुबारक भी। अरे वाह सर, इससे तो लोगों को आपकी तरफ से तो मैसेज चला गया ना, लोगों की ईद अच्छी गुजर जाएगी। अच्छा सर, मुझे ये बताएं, ईद पर आपकी क्या मसरूफियात होती हैं? आप अपनी ईद के दिन कैसे गुजारते हैं? क्योंकि अमूमन ऐसा होता है कि लोग ईद की नमाज सो के गुजारते हैं लोग। यही अमूमन सवाल जवाब यही होता है। हाँ जी, आपकी ईद कैसी गुजरी? बाजी सो के गुजरी। हाँ, ये क्या बात थी भला? हाँ सर, वही ना, सोने के लिए बाकी दिन है। सोने के लिए असल में वो रमज़ान की जो रातें जागी होती हैं ना, थकावट, वो उसका वो। लेकिन बड़ी ईद में क्या होता है? सर, वो बड़ी ईद पे भी इसी तरह ही हाँ होता है, सोते हैं। तो सोना नहीं चाहिए। ईद जो है वो इनाम का दिन है। रमज़ान शरीफ में हमने जो इबादत की हैं, जो रोज़े रखे हैं, तो उसका इनाम उस दिन मिलना होता है ना। तो उस दिन शुक्रगुजारी के लिए तो हम सबसे पहले जाके तो नमाज पढ़ते हैं 2 रकत, और अल्लाह के हुजूर सजदा करके उसका शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह तूने हमें सेहत के साथ, सलामती के साथ ये इबादत का महीना दिया। हमारे वैसे तो दामने दिल में और हमारे अमाल नामे में कुछ भी नहीं है, तो तूने ये बहाना बना दिया है कि कुल लाख के साथ 70 के साथ ज़रबे दे दे के हम रमज़ान शरीफ में जाते हैं उम्रे पे, हज पे, उम्रे पे, ज़ियारात पे, तो हम ज़रबे देते हैं जी, लो जी, आम रमज़ान में 70 गुना नफल जो है फ़र्ज़ बन जाता है, एक नेकी 70 गुना जो हरम शरीफ में लाख से ज़रबे देते हैं। हाँ जी, हाँ जी। असल बात नीयत की, इखलास नीयत की होती है। बिल्कुल। अगर आपकी नीयत में मतलब ये था मैंने 2 नफल पढ़ने हैं लेकिन आप सो गए हैं, हाँ, तो आपको सवाब तो मिल गया। क्यों कि आपने इरादा किया हुआ था, इरादे का सवाब मिल गया आपको। जाग नहीं खुल सकी, वो अलग बात है, लेकिन अल्लाह ने आपके लिए वो लिख दिया। इसी तरह रमज़ान शरीफ में हम अगर इरादे भी कर लेंगे और कोई कर नहीं सके, हमारे यतीमों का, मसीकीनों का, बेवाओं का ख्याल रखना ये बड़ा ज़रूरी है इन दिनों में, तो बहुत ज़रूरी है। तो हम ये इरादा कर लें, अल्लाह ताला सबाब पैदा कर दे, तो आप उनकी रफ्तारियों का इंतज़ाम भी कराएं। फिर आप उनके लिए ईद के लिए देखिए कि आपके मोहल्ले में, आपके इलाके में, आपके अजीज़ और रिश्तेदारों में कौन कौन बेवा है जो आपकी इन खुशियों में शामिल नहीं हो सकती ड्यू टू सर्टन रीजंस। कई नहीं होते, कोई बेवा है, कोई बच्चे यतीम है, कोई वैसी गुर्बत है, बेरोज़गार है, बाप कसीरुल अयाल है। तो उन सब का हमें ख्याल रखना चाहिए और ईद के दिन ये ढूंढना चाहिए। घर में शीरीनी पकी है, ठीक हो गया, लेकिन शीरीनी के साथ साथ अगर उनके साथ बच्चों को, जैसे अपने बच्चों को ईद दी है, इसी तरह कोई देखें। बिल्कुल सर। तो मैं देखता हूँ जब आइसक्रीमें खा रहे होते हैं बच्चे ईद के दिन, अमीरों के बच्चे या आम बच्चे खुश दिली कर रहे होते हैं, तब खुश तबई कर रहे होते हैं, तो दूर खड़े बच्चे देख रहे होते हैं जो बस्तियों से आए होते हैं। बिल्कुल। तो उनका भी ख्याल रखना चाहिए। छोड़ो उनको, अगर आपने आला किस्म की आइसक्रीम खिलाई है तो उनको 2-2 रुपए वाली भी खिला दे, 10-10 रुपए वाली, उनका भी एक वो अब हस्बे इस्तात जो है ना। तो ईद के दिन रिश्तेदारों से मिलना चाहिए, बल्कि उससे पहले ही, ईद से पहले ही जाके जो रूठे हुए हैं, और हर साल नए बंदे रूठ जाते हैं, नई वजूह की बिना पर रूठ जाते हैं, और हमारा मुआशरा ऐसा है मामूली बात पर। बिल्कुल, और आजकल तो सर ये बहुत आम है।
تو اس کے لیے میں نے کہا تھا کہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو جو آپس میں جوڑ دے، ایلفی بنانے والوں وہ ایلفی بنائیے، واہ، اب دور نو ہے فوٹوگرافر کو چھوڑیے، اب اپنے سیل سے آپ ہی سیلفی بنائیے۔ واہ واہ واہ، آپ کے کیمرہ مین کے لیے یہ شعر ہوگا۔ ہاں سر وہ سن بھی رہے ہیں، لیکن سر بہرحال ہمیں اس وقت ان کی بہت ضرورت تو ہے۔ یہ جو ہے نا جی دوریاں، تو سر آپ رشتہ داروں کو انوائٹ کرتے ہیں یا خود ان کے گھر چل کے جاتے کبھی ہیں؟ ایسا بھی ہوتا ہے، کبھی کبھی خود جاتے ہیں، کبھی کبھی ان کو بلاتے ہیں، اور جہاں پر باپ یا ماں ہو نا وہ مرکز ہوتا ہے، سارے بہن بھائی وہیں آتے بے شک بے شک سر، بالکل۔ میری یہ عید جو ہے میری بغیر والدہ کے جا رہی ہے، پہلی عید ہے، 7-8 مہینے پہلے ان کا انتقال ہوا ہے، تو یہیں سارے آتے تھے، تو سارے یہیں آتے تھے، لیکن یہ ہے کہ ویری نیکسٹ ڈے ہم پھر کسی اور بہن بھائی کے یہاں چلے جاتے تھے، تو اسی طرح پھر مل ملا کے فیملی کو تو آپ ٹائم دے دیتے ہیں، رشتہ داروں کو، تو سر اس کے علاوہ دوستوں کو بھی ٹائم دیتے ہیں، دوستوں کی طرف جاتے ہیں؟ جی دوست ہمارے جو لوکل دوست ہیں ان کے آنا جانا ہو جاتا ہے، ایک تو ان کی مصروفیات پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ آخر وہ بھی فیملیز والے ہیں، اونترے نکترے نہیں ہیں، تو جب وہ فیملی میں آئے تو پھر ان کا فیملیز کا حق زیادہ فائق ہے نا۔ آپ جیسے لوگوں سے تو ملاقاتوں کا سلسلہ بھی بڑا جاری، لوگ ملاقات کے لیے بھی تو آنا چاہتے ہیں۔ ہاں جی آتے ہیں ضرور آتے ہیں، اور الحمدللہ بڑا اچھا دن گزر جاتا ہے۔ میرے فرینڈز آئے صبح، ہم نے وہ بنوایا ہوا تھا شیر خورمہ بنایا ہوا تھا، یہ تو سر ہماری اسپیشلٹی ہے۔ ہاں عید کو یہ ضروری ہوتا ہے، تو وہ میں نے کہا تھا نا کہ عرض کیا، کر دوں عرض تھوڑا بہت؟ جی سر بالکل بالکل۔ اصل میں مجھے ہو گیا تھا کووڈ نا، یہی کوئی مارچ سال تقریباً ہونے والا ہے، نہیں مارچ میں تو وہ اپنا یہ ستمبر میں ہے، سپٹمبر میں ہوا تھا، تو اکتوبر نومبر دسمبر جنوری فروری مارچ اپریل 7 مہینے ہو گئے مجھے، تو اس سے میرے حافظہ بڑا میرا جو ہے نا، لیکن اللہ کا شکر ہے میری سیچوریشن 25 پہ آئی ہوئی تھی، میرے ساتھ والے سارے اللہ کو پیارے ہو گئے تھے، اللہ سر آپ کو لمبی اور جو 2 یا 3 ہم بچے تھے اس میں سے، تو باقی 2 جو دے آر ناٹ آن دیئر فوٹس، تو اللہ نے مجھے بڑا کرم کیا مجھ پر، تو میرے سارے مطلب کہ سر سے لے کے پاؤں تک میں بالکل ٹھیک ہوں، ہلکی سی وہ جو ظاہر ٹیشوز جو ہیں مسلز جو ہیں وہ تھوڑا سا ان میں، حالانکہ میں نے مہینہ 1.5 مہینہ فزیوتھراپسٹ آتے رہے تو مجھے ٹھیک کرتے ایکسرسائز کراتے تھے، تو الحمدللہ نارمل ماشاءاللہ۔ تو لیکن یہ ہے کہ بال سر کے اور یہ جو ہے نا حافظہ یہ تھوڑا متاثر ہوا ہے، لیکن بادام شدام کھا رہا ہوں انشاءاللہ۔ سر آپ کچھ سنانے والے تھے اس پہ؟ ہاں کچھ سنانے والا تھا کہ میں کرنے کا لگا کہ وہ تھال سوئیوں کا ہو یا حلوے کی ڈش ہو، ارے واہ، وہ تھال سوئیوں کا ہو یا حلوے کی ڈش ہو، بریانی ہو چرغا ہو متنجن ہو کہ فش ہو، بریانی ہو چرغا ہو متنجن ہو کہ فش ہو، اس عید پہ دعوت میری تم کر کے تو دیکھو، اس عید پہ دعوت میری تم کر کے تو دیکھو، ممکن نہیں منٹوں میں نہ سب کچھ یہ فنش ہو، منٹوں میں فنش۔ زبردست۔ اچھا سر، کیونکہ آپ نے اپنے کلام میں ہی ہمیں کھانے کا ذکر کر دیا ہے، تو یہ بتائیں کہ عید والے دن کوئی خاص فرمائش کرتے ہیں کھانے پکانے کی بیگم سے کہ یہ بنے یہ نہ بنے، یا خود بھی کوکنگ کر لیتے ہیں؟ نو خود تو میرا خیال ہے کبھی انڈا بھی نہیں ابالا ہوگا، چائے بھی نہیں بنائی ہوگی۔ ہاں بالکل، کبھی میں سروس کے سلسلے میں باہر گیا ہوں جی، تو وہاں کچھ تھوڑا بہت کر لیتے تھے، لیکن ہوتا یہ تھا کہ میں جہاں بھی جاتا تھا نا جی، تو ایک تو ہم لوگ جو کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا تھا شروع سے ہی، صاحبزادگیت نہیں ہوتی جیسے، ویسے تو ہم ویسے مطلب کہ اپنے آپ کو فقیر زیادہ ہی سمجھتے ہیں،
فقیر ہی ہیں وہ، مطلب ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے، نہایت ڈاؤن ٹو ارتھ لوگ ہیں، اور ویسے بھی کوئی یعنی لوئر کلاس مڈل کیا ہوتی ہے، لوئر مڈل کلاس، لوئر مڈل کلاس نہیں سر، ماشاءاللہ. تو اسی سے ہمارا مطلب ہے کہ گرون اپ ہوئے ہیں. شیخو پورہ میں ہم رہے ہیں، شیخو پورہ کالج سے گریجویشن میں نے کی ہے. تو مطلب ہے کہ لیکن سید ہونے کی وجہ سے، اور دوسرا پوئٹ، میرے والد صاحب بھی پوئٹ تھے، پھر مذہبی پوئٹ بھی تھے، انقلابی بھی تھے، دوسری بھی تھے، سید امین گیلانی صاحب. سید امین گیلانی. تو اس لحاظ سے ہم جہاں بھی جاتے تھے نا، ہمارے فینز، ہمارے والد صاحب کے دوست احباب، وہ یوں ہمیں گھیر لیتے تھے جیسے پروٹوکول. ہاں پروٹوکول دیتے تھے، اور ہمیں کچھ نہیں کرنے دیتے تھے نا. اچھا. ہاں مطلب میں سروس کے سلسلے میں باہر گیا ہوں تو پتہ چل جانا کہ گیلانی صاحب یہاں فلاں جگہ پہ ہیں، تو پکی پکائی چیزیں، بنی بنائی چیزیں مل جاتی تھیں. اور کوئی نہ کوئی مطلب اگر میں کسی جگہ رہا ہوں، رہ بھی رہا ہوں، تو انہوں نے کہا نہیں آپ ہمارے گھر میں آ کے رہے، ہمارے پاس رہے آ کے. تو وہ ان کے بچے، اس لیے عادت نہیں پڑی کوئی کبھی ٹرائی کیا ہو. مطلب کہ جی چاہتا تھا کبھی کبھی. آرڈر کیا دیتے ہیں عید والے دن، کیا پکواتے ہیں؟ عید والے دن کیا پکوانا ہوتا ہے، بس بریانی، قورمہ. مجھے نا کھانے پینے کا اتنا شوق نہیں ہے، یہ تو میں نے آپ کو صرف ہنسانے کے لیے قطع سنایا ہے. ہاں کھانے پینے کا مجھے نہیں. جو گھر کی سبزی ہے، یا گھر میں اگر آپ نے کچھ بھی گوشت پکایا، مٹن پکایا، چکن پکایا، بیف نہیں میں کھاتا، تو میں ہنسی خوشی پسند کرتا ہوں. گھڑے کا ٹھنڈا پانی ہو، ارے واہ جی، اور توے کی گرما گرم روٹی ہو، روٹی گرما گرم، گرم روٹی ہو، زبردست. تو اس جیسی نعمت کہیں بھی نہیں. 5 اسٹار ہوٹلز میں اونچے دکان، پھیکا پکوان والا معاملہ. ہاں جی بالکل. جاتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں، میں نے کہا یار نہیں، کھانا اپنے گھر کا، کھانا اپنے گھر، اپنی ماں کے ہاتھ کا، اپنے گھر والی کے ہاتھ کا، اپنی بیٹی کے ہاتھ کا، یہ ہے کھانا. چاہے وہ کچھ بھی ہو، اس میں ایک تو خلوص، محبت، پیار، مٹھاس وہ ہوتی ہے. دوسرا ان کو پتا ہوتا ہے کہ مسالہ کتنا چاہیے، اس میں مرچ کتنی ڈالنی ہے، اس میں بس نمک کتنا ڈالنا ہے. آپ باہر گئے ہائیجینک بھی تو ہوتا ہے باہر کا، تو آج کل نہ گوشت کا بھروسہ ہوتا ہے نہ کسی چیز کا ہوتا ہے کہ کیا چیز صحیح ہے. جی بالکل بالکل. اچھا سر، بچپن کی عید زیادہ اچھی تھی یا جوانی کی عید زیادہ اچھی تھی؟ اب کی عید زیادہ اچھی ہے؟ کس کو زیادہ مس کرتے ہیں؟ گویا میں اب جوان نہیں ہوں. نہیں سر بالکل، میں نے اسی لیے کہا جوانی کی آپ کی. جوانی کی دیکھیں جی، یہ تو ویری کرتا ہے نا، ظاہر ہے کہ بچپن میں آپ جب بالکل ہی بچے ہوتے ہیں، اس کی وہ عید اور ہوتی ہے جب مائیں تیار کرتی ہیں بچوں کو، خود ہی بال سنوارتی ہیں، خود ہی سرمے ڈالتی ہیں، خود ہی سارے وہ. تو اس عید کا اپنا ایک لطف ہے، کپڑے پہن کے دکھانے رشتہ گھر والوں کو. سب سے پہلے جی ماں نے کہنا جاؤ ابو کو دکھا کے آؤ، اور پھر عیدی بھی لینی، ہاں فلاں کو دکھاؤ، پھر اس نے پیار کرنا، اس نے پھر عیدی دینی جی، رخسار چومنا، ماتھا چومنا، اور کہنا ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگ رہا ہے میرا بیٹا، میری فلانا، میرا جو بھی وہ رشتہ ہے. تو وہ عجیب ایک فیلنگز جو ہے نا اس وقت ہوتی ہیں. پھر جب آدمی ذرا میٹرک لیول میں جاتا ہے تو پھر ایک قسم کی اور ہو جاتی ہے. پھر اس کو دوستوں کو ملنے کا شوق زیادہ ہوتا ہے. میں کزن سے ملوں گا، ان سے باتیں کریں گے، کھیلیں گے، کودیں گے. وہ ہمارا دور بھی بڑا پاک صاف دور تھا. یہ آئی ٹی کا اتنا وہ ابھی آیا نہیں تھا. یہ تو 20 سال سے 25 سال سے یہ جو مصیبت آئی ہوئی، زیادہ سے زیادہ 30 سال لگا لیں آپ. 92 سے یہ 91-92 میں یہ موبائل آنے شروع ہوا. وہ موٹے موبائل، وہ موٹو 100 کے رسوم. تو اس کے بعد پھر آپ نے اس طرح کے فونز پہ بھی کوئی کلام کہا ہوگا؟ میں نے کہا تو ہوا ہے، لیکن یاد نہیں. ویسے میں آج کل کے فونوں کے حساب سے میں کہہ دیتا ہوں، سنا دیتا ہوں آپ کو. اچھا. کہ ڈفرنٹ ہنسی اپنی سٹائل ہی الگ ہے، ڈفرنٹ ہنسی اپنی سمائل ہی الگ ہے، ڈفرنٹ ہنسی اپنی سمائل ہی الگ ہے.
اپنا تو میری جان سٹائل ہی الگ ہے، اس فون کی جاسوسیاں کرتی رہو بیگم، اس فون کی جاسوسیاں کرتی رہو بیگم، اس شوق سے باتوں کا موبائل ہی الگ ہے نا. محبوبہ سے مردوں، یہ میں جو ٹپ دے رہا ہوں نا اس پر عمل نہیں کرنا. آج کل کی بیویوں کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے، ایسے نہ رہنا. بیویاں بھی آج کل سمارٹ ہو گئی ہیں سر. اسی سمارٹ کلام کے ساتھ جو یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک بریک سے واپس آئیں گے اور گیلانی صاحب سے ہم اور بہت کچھ سنیں گے اور باتیں کریں گے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں ویکینڈ وتھ فائزہ. عید اسپیشل. ہمارے آج کے مہمان ہیں سید سلمان گیلانی صاحب. ہم ان سے عید کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں, ان کا خوبصورت کلام سن رہے ہیں. سر کیونکہ عید کا دن ہے, عید کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں, تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ عید کے حوالے سے بچپن سے لے کے اب تک کا کوئی یادگار واقعہ جو آج بھی آپ کے ذہن میں ہو. یادگار دلچسپ واقعہ یہ ہے کہ ایک دفعہ میں سب سے بڑا ہوں نا گھر میں, بچوں اپنے بہن بھائیوں میں 9 بہن بھائی تھے. ماشاء اللہ. جی بلکہ ہیں الحمدللہ, ماشاء اللہ 9 کے 9 ہیں الحمدللہ. تو ظاہر ہے کہ بھی بڑا میں پروگرامز میں جانا شروع ہو گیا. جی. کانفرنسز میں جاتا تھا, نعت کے حوالے سے, کوئی نظم کے حوالے سے, شعر و شاعری کے مشاعرے کے حوالے سے بھی. میں لڑکپن سے ہی یعنی کالج لائف سے ہی 70 سے میں جانا شروع ہو گیا تھا. اچھا. ہاں, انٹر کالجیٹ مشاعرے ہوتے تھے, تو اس طریقے سے وہ کچھ پیمنٹ والے ہوتے تھے, کچھ پیمنٹ والے نہیں ہوتے تھے, یعنی جس کو لفافے والے مشاعرے کہتے ہیں. تو وہ پھر میں جب مشاعرہ لفافے کر کے آتا تھا تو وہ بہن بھائی پوچھتے تھے کہ لفافے والا مشاعرہ تھا کہ غیر لفافے والا تھا. تو میں کہتا تھا کہ بھی نہیں غیر لفافے والا ہے. تو پھر وہ بیچارے مایوس ہو جاتے تھے کہ یہ کیا بات ہوئی. تو جب میں کہتا تھا نہیں یہ لفافے والا تھا, تو وہ پھر کہتے تھے کہ اب تو ہمارا حصہ ظاہر ہے. اچھا, ان کو پہلے ہی پتہ چل جاتا تھا. اگر تو میں آتی دفعہ کو گفٹ لے کے آتا تھا, تو وہ بھی کھانے پینے کی کوئی چیز کو, فروٹ وغیرہ آتی دفعہ گھر میں بندہ لے آتا ہے, تو وہ سمجھ جاتے تھے کہ یہ ہے لفافے والا. تو میں نے سوچا کہ اس دفعہ ان کو نا سرپرائز دینا ہے. لفافے والا اچھا تگڑے لفافے والا تھا. تو میں نے منہ بنایا ہوا تھا, میں نے کہا کوئی شے نہیں لے کے گیا. میں کہا آتے کہتے کیا ہوا, میں کہا مردود مر جانے. دیکھو اتنا میں نے کہا سفر کیا, وہ بسوں میں سفر کرتے تھے, اپنی وہ نہیں تھی, سواری بھی اپنی نہیں تھی. سارا دن کا سفر کر کے میں ملتان پہنچا ہوں. 8 گھنٹے میں ملتان پہنچا. اس وقت 8 گھنٹے لگ جاتے تھے. لاہور سے, شیخ پورہ سے لاہور, لاہور سے پھر ملتان 8-9 گھنٹے لگ گئے. آیا ہوں گیا ہوں تو دیکھو جی 15 روپے انہوں نے مجھے دیے. تو اس وقت میرا خیال ہے کہ 5-6 روپے کا ٹکٹ تھا لاہور سے ملتان کا. تو انہوں نے بھی مین کے دیتے پیسے. میں کہا کمال ہو گیا, حد ہو گئی. یہ 70s کی بات ہے, 72-73 کی بات ہوگی. تو میں بڑا وہ ہوا. تو وہ اس کے بعد کیا کہتے ہیں, میں نے ان سے وہ کیا, میں نے مذاق کیا نا, میں نے کہا اتنے دیے ہیں انہوں نے مجھے, اتنے کم دیے ہیں. تو اچھے اس وقت میرا خیال ہے 150-200 روپیہ انہوں نے اس وقت دیا تھا, اور اچھا خاصا ایک اسٹوڈنٹ کے لیے بڑا اچھا ہینڈسم اماؤنٹ تھی. تو میں چپ رہا, سارے بیچارے مایوس ہو گئے. میں نے کہا عید کا بھی خیال نہیں کیا کہ عید آنے والی تھی, تو چلو بندہ, ہاں میں نے 2-4 اور گالیاں نکالی. میں نے کہا چلو کپڑے وپڑے بن جاتے, کوئی بوٹ لے لیتے. تو وہ شام کو میری چھوٹی سسٹر, جو مجھ سے چھوٹے سے چھوٹی, وہ میری 5-4 سسٹرز میری, تو اس نے نہ کہا کہ نہیں بھائی جان نہ کوئی چکر چلا رہے ہیں. اس نے میری نا وہ وائلٹ دیکھا, وہ رات کو شور مچا دیا. وہ نے کہا بھائی جان نے ہمارے ساتھ ڈاج کیا, اٹھو اٹھو اٹھو, سب کو اٹھا لیا. چلو چلے جی ہمیں آپ وہ لے کے دیں, میرا خیال ہے جوتیاں لے کے دیں آپ کو. اس وقت 10-12 روپے کی, 15-20 روپے کی جوتیاں آ جاتی تھی.
رات کو 12-1 بجے جناب دکان کھلی ہوئی تھی، اگلے دن دوسرے دن 2-3 دن بعد عید تھی، چاند راتیں تھیں، بالکل. تو جناب پھر میں سب کو لے کے گیا جا کے، تو پھر ان کو میں نے شاپنگ کروائی. تو یہ واقعہ کبھی کبھی آتا ہی آتا ہے. اچھا سر، آپ نے لفافے کا ذکر کیا نا، لفافہ صحافی تو ہم نے سنا تھا، یہ لفافہ شاعر بھی ہوتے ہیں؟ لفافہ شاعر نہیں، لفافہ تو دیکھیں بعض شعراء تو اس پر مرنے مارنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اچھا. بغیر لفافے کے نہیں پڑھتے تھے. ہاں. اور بعض اتنے مطلب ہے کہ ہوتے تھے کہ پرواہ نہیں لفافے کی ہوتی تھی. کہتے تھے اب یار یہ آیا اب ٹھیک ہے، مل گیا تو ٹھیک ہے، نہیں تو نہ صحیح. میں بھی ان میں سے تھا. اچھا. کہ ٹھیک ہے جو اگر دیا تو ٹھیک ہے، ورنہ ایک ادب کی خدمت تو بہر حال ہے نا. تو اس دور میں مادی دور میں ہم لوگ جو ہیں وہ چلو ہمارا کنٹریبیوشن ہو جاتا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں کچھ ادبی خدمت کر رہے تھے. تو اس طریقے سے وہ لفافہ جو ہے نا ہے ویسے بڑا لا ضروری ہے. وقت نکالا ہوتا ہے نا جی. آپ ایک محنت کرتے ہیں، اس کے اوپر آپ نے زندگی لگائی ہے، آپ کا خون پسینہ ایک ہوا ہے. کیا کہتے ہیں نا کہ صرف سیروں تن شاعر کا لہو ہوتا ہے. صرف سیروں تن شاعر کا لہو ہوتا ہے، تب نکلتی ہے کہیں مصرع تر کی صورت. ارے واہ واہ. مصرع تر کہنا ایسے نہیں ہے کہ آپ کہہ دیتے ہیں، اس کے لیے آپ کا خون جو ہے نا وہ صرف ہوتا ہے. تو اس کو کچھ نہ کچھ تو کریڈیبلٹی ہے نا کہ اس کو کچھ نہ کچھ اس کو دینا چاہیے. تو ایک دفعہ مشاعرہ تھا تو اچھا خاصا ڈپٹی کمشنر نے مشاعرہ کرایا، اور یہاں پر وہ آئی گاڑی، اے سی والی گاڑی آئی. وہاں جا کے 5 اسٹار ہوٹل میں انہوں نے اسٹے کروایا، اور جناب بڑے پروٹوکول کے ساتھ اور خوب مدارات کی ہماری زبردست. مشاعرہ شروع ہوا 9 بجے رات کو، اور 12-1 بجے تک مشاعرہ رہا. جناب پوری انتظامیہ متحرک تھی. میرا خیال ہے کہ منسٹرز وغیرہ لیول کے لوگ بھی آئے ہوئے تھے. تو پھر سلایا انہوں نے ہمیں وہی 5 اسٹار ہوٹل میں. اس کے بعد جب صبح رخصت ہونے لگے تو صبح کے ٹائم پہ تو ہم نے کہا بھی لفافے. ہاں جی. کون سا؟ وہ ان کا جو تھا نا سیکٹری ٹائپ بندہ، جو بنا ہوا تھا، ہمارا برج بنا تھا جس نے ہمیں دعوت شاوت وہ کرائی، جو کچھ بھی اس میں کوآرڈینیٹر وہ تھا کراچی کا بھیا تھا. کہتا کیا؟ کہا بھائی لفافے. ہاں. کون سے لفافے؟ کہا بھی پڑھا ہے ہم نے لاہور سے. کہنا عجیب بات، ابھی اے سی والی گاڑی گئی آپ کو لینے کے لیے. اچھا. ہاں جی. اور 5 اسٹار ہوٹل میں آپ کا قیام کرایا، عمدہ سے عمدہ کھانا کھلایا. جو آپ نے مانگا اسی وقت. کسی کو گولڈ لیف کی ضرورت پڑی ہم نے وہ دی، کسی کو اس کی ضرورت پڑی ہم نے وہ بھی دی، کسی کو فلاں ضرورت پڑی اس کو ہم نے وہ بھی دیا. اچھا رات کو پھر آپ کو گاڑی میں بٹھا کر، اسی والی گاڑی میں بٹھا کر آپ کو مشاعرہ گاہ پہ لے کے گئے، اور پھر ہم نے آپ کو وہاں پر صوفوں پہ بٹھایا. ہاں جی. اور اس کے بعد آپ کو الائچیاں اور وہ بادام اور وہ مصری یہ آپ کے سامنے رکھی. ہاں جی. اور جناب چائے، سبز چائے جو ہے الائچیوں والی وہ رکھی، باداموں والی چائے. اور آپ کو ہمیں سمجھ لگی کہ نہیں لگی، ہم نے منہ پھاڑ پھاڑ کے دعوت دی، منہ پھاڑ پھاڑ کے دعوت دی. ہمارے جبڑے جو ہیں وہ تھک گئے. پھر آپ کو بڑے آرام سے سلایا. اب کس بات کے لفافے. اور سر یہ لاسٹ کامنٹ اس کا کہ دل نہیں بھی کیا تو دادی. دل سمجھ لگی کہ نہیں لگی. ہم نے داد دی منہ پھاڑ پھاڑ کے. تو اب کس بات کے لفافے. انہوں نے کہا بابا وہ تو ضروری ہے. ہاں جی. ہم نے کہا یار یہ تو نہیں دینے والے. لیکن 1-2 شاعر اڑ کے، میں نام نہیں لیتا ان کا، 1-2 فوت ہو گئے بیچارے. انہوں نے کہا نہیں ہم نے تو اس کے بغیر تو ہم نے جانا ہی نہیں. اسی ہوٹل میں ٹھہرے ہیں، پھر ہوٹل کا کرایہ بھی آپ کو پڑتا جائے گا. اچھا زبردست. لا حول ولا قوت الا باللہ. ان کو دینے پڑے تھے. دینے کیا پڑے، وہ بیچارہ کہاں سے دیتا. اس نے پھر وہ جس سے ڈپٹی کمشنر وغیرہ کو فون کرتا تھا، وہ مشاعرہ کرا کے سوئے ہوئے تھے. سویرے انہوں نے 11-12 بجے اٹھنا تھا. پتہ نہیں پھر ان کا کیا بنا. ہم لوگ تو آ گئے. اچھا. ہاں ہم لوگ تو آ گئے، ہمارے بعد میں مل گئے پھر. اچھا. لیکن وہ لوگ ان کے ساتھ کیا بنا مجھے یاد بھی نہیں رہا ان سے پوچھنا. ویسے اس
वाकई से तो एक सबक भी मिलता है ना कि आप लोग पहले डन करके जाएं जो भी आपने लेना नहीं, वो करना। डील यकीनी तौर पर हुई होगी, लेकिन उस उस पार्टी का मुकर जाना, उस कोऑर्डिनेटर को शायद नहीं पता था या क्या था, वो शायद वो बंदा और हो जिसने कहा हुआ था, या वो हो सकता, पता क्या होता है, नहीं पता क्या होता है, वो स्पॉन्सर होता है। किसी कंपनी ने कहा कि जी आप बुला लें, हम आपको उनका जो है ना हदिया, हम आपको इतना हमारी तरफ से हो जाएगा, ठीक, वो भाग गया होगा। अच्छा, स्पॉन्सर ऐसा भाग भी जाते होता हैं, है बहुत बिल्कुल बहुत दफा भाग जाते हैं, स्पॉन्सर भाग जाते हैं, वो कहते हैं जी सॉरी। अच्छा सर, आपने कहा ना कि आप लोग माशाल्लाह 9 भाई बहन हैं और बड़े क्योंकि आप थे, तो सर ईदी आपको ज़्यादा मिलती थी या सबसे कम आपको मिलती थी? बड़े होने के कुछ फ़ायदे हैं, कुछ नुकसानात भी हैं। नहीं, ईदी बराबर ही मिलती थी तकरीबन, लेकिन चूँकि मैंने बताया ना कि आपको, क्योंकि मैं थोड़ा बहुत पसंदाज कर लेता था, कुछ सेविंग भी कर लेता था थोड़ी थोड़ी, कभी कोई सिस्टर्स के लिए कुछ चीज़ बनवा ले रही, वालदा को दे देने के लिए कुछ बना ले, क्योंकि वाले साहब हमारे बस कुलंदर आदमी थे, उनको कोई परवाह नहीं थी इतनी उसको करने की। तो मैं बीइंग एल्डर ब्रदर, मुझे था कि यार बहनें हैं तो कल जवान होना, तो उनके लिए छोटी छोटी मैं चीज़ें वालदा से कहते, तो इसलिए उनको आस होती थी कि वो, तो इसलिए ईदी तो हमें सांझी मिलती थी सबको। सर, आपके वालिद साहब सैयद अमीन गिलानी साहब बहुत आला शायर थे, उनका तरन्नुम आपसे भी ज़्यादा अच्छा था, ये बात बिल्कुल ठीक है? बिल्कुल ठीक है, मैं तो एक नकल करता हूँ ना ये, अच्छा, आप उनकी नकल करते हैं। तो सर आप ये शायरी की तरफ भी उन्हीं की वजह से आए? जाहिर है, घर में माहौल था, बड़े बड़े शोरा आते थे, फिर वालिद साहब मुशायरों में जाते थे, कभी कभी हम साथ भी चले जाते थे, जिद करके चले जाते थे, रो के चले जाते थे, कोई अच्छा मुशायरा सुनते, मतलब शौक तो पैदा हो चुका था। और फिर जब दाद मिलती थी वालिद साहब को, तो हम खुश होते थे कि हमारे बाप को बड़ी पजीराई हो रही है हमारी, तो इसलिए फिर वो शौक पैदा हुआ लिखने का। तो पहले जैसे बच्चा लिखता है, गाड़ी आती है, गाड़ी जाती है, गाड़ी जाती है, गाड़ी आती है, इस तरह की, हाँ जी, छोटी मोटी तुकबंदी करते रहना। अच्छा। तो अब्बा जी के अंदाज से पढ़ने की भी कोशिश करना। तो फिर जब कॉलेज में गए तो पहली दफ़ा खुद लिखना पड़ा। मैंने कहा जी कि कॉलेज वालों ने कहा कि बाप शायरा थे, भी इसके अंदर भी जरासीम तो होंगे। तो कोई इंटर कॉलेजिएट मुशायरा था, है खूब से है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, ये तरा मिसरा था। इस पर एक लड़के ने नज़म लिखनी थी गुलाब पर गालबन, तो ये मिसरा था। तो मुझे कहा कि तुम गज़ल लिखो, उस बच्चे से कहा कि तुम नज़म लिखो गुलाब पर। तो इस तरीके से फिर मैंने अभी तो लिखना शुरू भी नहीं किया था एज मतलब है कि पोइट, ऐसे ही था बस कॉलेज के फंक्शंस में अब्बा जी का कलाम को गज़ल शज़ल पढ़ देते थे। तो उसने कहा कि आप इस पर लिखो। वालिद साहब से मैंने कहा जी कि ये मुशायरा है, तो डॉक्टर प्रिंसिपल साहब ने मुझे बुला के कहा कि कॉलेज की नुमाइंदगी तूने करनी है। तो मैंने कहा ये मिसरा है जो हाली का है जुस्तजू के खूब से है खूब तर का। तो कहने लगी लिखो। अच्छा। हाँ, मैं उसकी इस्लाह करूँगा, देखता हूँ ना तुम्हारे अंदर पानी कितना, हाँ कितनी वो सलाहियत कितनी है। मैं लिख के लेके गया, सारी काट दी उन्होंने। कहते दोबारा लिखो। अच्छा। फिर दोबारा लिखी, फिर काट दी। फिर कहने लगे कि इसको ऐसा करो कि आज बिल्कुल ना लिखो, तुम्हारी तबीयत ही हाजिर नहीं है आज। अरे वाह। तबीयत हाजिर हो तो फिर उनको समझ आ गई। आवर्द ना करो, आमद हो। ज़हन में रखो कि इस पर कहना है कुछ। वाह। पहले एक मिसरा कहो, उसको देखो कि तुम्हारी तबीयत इस पर इत्मीनान करती है कि यार ये मिसरा ठुकमा है, चुस्त है, सुस्त नहीं है। वाह। तो इस तरीके से फिर उन्होंने मुझे 3-4 दफ़ा लिखवाया। उसके बाद मेरे 2 या 3 शेर जो थे निकाले उसमें से, फिर 2-3 शेर खुद डाले उसमें। अच्छा। और फिर इस तरह करके गज़ल कंप्लीट की। फर्स्ट ईयर में था उसको। हाँ। तो फिर मुझे कहा कि नहीं, मुताला करो, मुशाहिदा करो, बहुत सारे अशार याद करो असातिज़ा के। बिल्कुल ठीक। अमीर उससे लेके वलीद अकनी से लेकर और उस वक़्त तक जो उनका अब्बा जी का उस्ताद थे एहसान दानी साहब। अच्छा। तो मतलब है कि अहमद नदीम कासमी साहब का दौर था, उन दिनों में शुरू हो चुका था इनका दौर।
فراز بھی بعد میں ان کا مشہوری جو ہے نا شہرت ان کی اچھا وہ بعد میں ہوئی. وہ جو مہدی حسن نے ان کی گانا آئی نا غزل جی رنجشی صحیح والے اور اس قسم کی, جی پھر جی فراز صاحب کی شہرت بھی ہو گئی تھی. تو بہرحال اس وقت تک کہ جو حاضر شعراء وہاں تک پہنچے, کہا کہ یہ یاد کرو کافی شعر, پھر ان پر کہنے کی کوشش کرو, ان کے ساتھ کہنے کی کوشش کرو. تو اس طرح سے آپ کی ٹریننگ کی گئی. ہاں جی ظاہر ہے. تو یوں کر کے پھر مجھے انہوں نے کہتے ہیں نا وہ بھٹی میں جس کو جلاتے رہے تپاتے رہے تو پھر کندن بنتا ہے نا جی. تو سر مزاحیہ شاعری کی طرف کیسے؟ مزاحیہ شاعری کی طرف ایسے آئے کہ ہمارے چونکہ شروع سے ہی شیخوپورہ میں تھے, تو شیخوپورہ میں مسلم لیگ کافی مضبوط تھی. اچھا محمد حسین چٹھا مرحوم جو تھے قائد اعظم کے ساتھیوں میں سے تھے, تو وہ وزیر بھی رہے, جب مغربی پاکستان ہوتا تھا اس کے منسٹر رہے ہیں وہ دولتانہ, اور یہ چٹھا صاحب یہ ان کے بڑے قریبی دائیں بائیں بازو تھے یہ لوگ, علامہ اپنا قائد اعظم کے. تو وہ شیخوپورہ کے تھے, تو سیاسی شیخوپورہ کی سیاست میں پھر والد صاحب مسلم لیگ کے ساتھ ان کا وہ تھا افیلیشنز تھی. تو وہ انقلابی جلسے جب ہوتے تھے, الیکشن کے جلسے ہوتے تھے, تو اس میں کبھی کبھی ہم بھی چلے جایا کرتے تھے جلسوں میں اشعار پڑھنے. تو ہمارے انتخابی حریف جو ہوتے تھے ان پر ہم نے وہ کہنا, شعر کہنے, تو وہ ظاہر ہے کہ اس میں پھر مزاح اور طنز بھی ہوتی تھی. وہ ظاہر ہے کہ آپ نے حریف کو للکارنا تو پھر اس کے ویک پوائنٹس اور ان کو اجاگر کرنا شعروں میں یا چھیڑ چھاڑ کرنی. جی تو یہ ہمارا ایک پلس پوائنٹ تھا کہ ایسا شاعر ادھر نہیں تھا مخالف گروپ میں. اچھا تو اس وقت ہماری جو ہوش میں ہے وہ تو ہے پیپلز پارٹی بھٹو کا دور 70 کا جو دور تھا. تو زیادہ تر بھٹو صاحب کے ساتھ مرحوم کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کیا کرتے تھے, یا مقامی جو ان کے نمائندے ہوتے تھے ان کے ساتھ. تو اس لیے وہ مزاح جو طبیعت میں تو تھا. تو پھر ہم ویسے ہی طبیعت میں مزاح تھا, ہم نے آپس میں فیملی فنکشن میں ہم نے کرنی باتیں اس طرح کی, جگتیں ایک دوسرے کے ساتھ کرنی کرانی, اور مزاحیہ قطعات کہنے, چست کرنے, اپنا جملے چست کرنے. تو اس طرح وہ طبیعت میں تھا. تو پھر میں جب میں پنجابی کرنے کا میرا ارادہ ہوا, نئی نئی پنجابی شروع ہوئی تھی, تو اورینٹیل کالج میں جب گیا تو پھر تو مجھے بہت زیادہ میں نے کہا یار یہ پنجابی جب پڑھا میں نے پنجابی میں لٹریچر, تو مجھے بڑا مزہ آیا. تو میں نے پھر پنجابی میں کہنا شروع کر دیا. اچھا ہاں, تو میں نے لطیفے منظوم کرنے شروع کر دیے, لطیفوں کو نظم کرنا شروع کر دیا. تو پھر میں نے کہا نہیں یار لطیفوں کے علاوہ بھی کچھ نہ کچھ پنجابی میں لٹریچر جو ہے وہ دینا چاہیے. تو پھر میں نے اس پر پنجابی میں غزلیں بھی لکھی, اور پھر الحمدللہ میں نے پہلا میرا دیوان ہی جو آیا نا, دیوان ہی بولتے ہیں عرف میں, کتاب آئی پنجابی میں, تو تھوڑا جہا ہنس لو میں نے اس کا نام رکھا. اچھا اس کا ٹائٹل تھا تھوڑا جہا ہنس لو, غمہ تو چھڑا کے جان زندگی دا چس لو, آؤ میرے کول بیٹھو تھوڑا جہا ہنس لو. تو اس پر پھر میں نے یہ اس وقت ابھی ابو ظری ایک فیصل آباد کے پنجابی کے شاعر ہوتے تھے, تو ان کا سٹائل مجھے زیادہ اچھا لگ رہا تھا. تو میں نے ان کے انداز میں کچھ نظمیں اور غزلیں کہیں, انور صاحب کے انداز میں کچھ کہیں, انور مسعود صاحب کے انداز میں پنجابی جیسے ہوتی ہیں. تو اس طریقے سے وہ پھر میں نے آپ کو یاد ہے آپ ابھی تک کتنے اشعار لکھ چکے ہیں؟ نہیں یہ میں نے کبھی کیلکولیٹ ہی نہیں کیا. پنجابی, اردو, میں اپنی آپ کے بکس تو بتا سکتا ہوں, لیکن اشعار کتنے ہیں وہ نہیں میں بتا سکتا. کیلکولیٹ کریں گے, آپ نے توجہ دلائی ہے جی. تو میری تھوڑا جہا ہنس لو آئی. جی. اس کے بعد میں نے غزلوں کی ایک کتاب, نہیں بلکہ غزلوں کی اس سے بھی پہلے تھی, وہ میری کافی ارلی ایج کی تھی, بالکل نوجوانی کی دور کی غزلیں, جب زلف و رخسار کی باتیں, اور یہ جس ایج میں بندہ اس ایج میں کرتا ہے جیسے, تو اس قسم کی غزلیں تھیں. تو ظاہر ہے اسٹوڈنٹس میں جانا ہوتا تھا تو بھی وہاں پر پوئٹری چلتی ہے ایسی ہے. ہاں جی جی ہاں. تو وہ پھر نا وہ اس کا حریف سنگ اس کتاب کا نام تھا میرا. تو اس کے بعد پھر میں نے تھوڑا جہاز لو کی 2 ہو گئی. پھر میں
92 में पहला सफ़र मेरा हुआ हरमैन शरीफैन का। तो एकदम रुख चेंज हो गया पोइट्री का। फिर मैंने नाते कहता था कभी कभी, मन का बात नात वो कैजुअली कभी कभी, लेकिन फिर वो मैंने कहा कि यार, क्योंकि हम सीरत कॉन्फ्रेंसों में जाते थे, हम बड़ी हाई लेवल की सीरत कॉन्फ्रेंसों में भी नात पढ़ने के चांसेस मिले, प्रेसिडेंट लेवल के और प्राइम मिनिस्टर लेवल के जो होते थे फंक्शंस, सेमिनार वगैरह। तो इसलिए फिर मुझे कुछ ना कुछ लिखना भी पड़ता था, वरना वाले साहब का कलाम भी चल जाता था। माशाल्लाह। सर मिजाहिया शायरी और एक मिनट, मैं वो बात बता रहा था कि फिर मेरी किताब आई अब्दुहु व रसूलुहु। माशाल्लाह। मैंने उम्रे की शुरू की है ना, उम्रे हज पैदर पे हर साल में एक दफ़ा दो दफ़ा जाना होता, 35-37 सफ़र मेरे अल्हम्दुलिल्लाह ये हुए। तो उस पर मेरी फिर अब्दुहु व रसूलुहु, उस पर मुझे फ़ारूक लगारी जब प्रेसिडेंट थे उस दौर में मुझे फिर इनाम मिला था, अवार्ड मिला था मेरी अब्दुहु व रसूलुहु पर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, फ़ारूक लगारी साहब के हाथ से। तो फिर मैंने अब्दुहु व रसूल के बाद मैंने लिखी मैं हूँ अंदरीवे बथा, ये भी नातिया हमदिया कलाम। उसके बाद फिर मैं मिज़ाह में आ गया एकदम। अच्छा। ये अजीब बड़ी अचंभे की बात हाँ थी, एकदम ट्रैक चेंज हो गया। हाँ चेंज हो गया। असल में मुझे वालिद साहब ने डांटा कि तुम आजकल गज़ल नहीं कह रहे भाई। हाँ। मैंने कहा जी कि अब तो ना थी, हम थी ना थी, तो मुझे उन्होंने डांटा। उन्होंने कहा नहीं यार, गज़ल नहीं छोड़नी चाहिए। गज़ल जो है ना, उस कहते रहोगे तो नात में भी आप गिरफ्त रहेगी। आप नात भी उसी की ज़्यादा खूबसूरत होती है, उसी की ज़्यादा मिठास देती है, उसी की ज़्यादा चाशनी होती है उसी में, जो अगर आप गज़ल का रंग देंगे तो वो नहीं छोड़ने। तो मैं फिर गज़ल भी साथ साथ कहता रहा, लेकिन गज़ल फिर कम कहता था। और मैं डॉक्टर इनामुल हक जावेद साहब, जिनका मैंने अभी आपको वक्फे में बताया था, ये मुझे ग्लासगो में मिले, ग्लासगो के किसी मुशायरे में। तो इन्होंने कहा कि आप गिलानी साहब, आप ना मज़ाक की तरफ क्यों नहीं आते, क्योंकि वो खुद मज़ाक के थे। बिल्कुल। तो मज़ाक की तरफ क्यों नहीं आते? आपने भी एक जो कथा सुनाया उसमें मज़ाहिया टच है। मैंने कहा जी कि क्या करना आगे। अहमद फराज कहता है ये भांड होते हैं, कहते हैं अहमद फराज की राय अपनी जगह, लेकिन आप ज़रूर कहें। तो फिर वो मुझे आके तो पीटीवी पर ले गए, फिर वो आप चाल बस फिर यूं पीटीवी पे आप निकला हूँ मैं। अब तो सर आप हर चैनल पे नजर आते हैं बस वो नहीं, फिर वो कहते हैं जिन बोतल से निकला है तो फिर काबू में नहीं रहता। अच्छा सर, मिजाहिया शायरी और तीन मेरी किताबें इस पे भी आएंगी मिजाह की। अब सब आपने बताना है, आप मिजाहिया शायरी, मिजाहिया नस्र में आपका कौन फेवरेट है? मज़ाहिया नस्र में तो पतरस बुखारी के बाद मुश्ताक यूसुफी साहब हैं। हाँ जी। और क्या कहते हैं, नज़म में संजीदा गज़ल में जो है आजकल के हिसाब से तो फराज हैं। उससे पहले मैं पसंद करता था, यानी शोखी मुझे पसंद थी, दाग की शोखी पसंद थी, और मीर का सोज पसंद था। वाह। गालिब का दिमाग पसंद था, उसकी जो ज़ुबान और उसका उसके मज़ामीन, उसमें जो मतलब कि। तो आजकल के दौर में मज़ाक के वाले से आप पूछ रहे हैं तो 3-4 लोग जो गुजरे हैं, नाम मैं ले लूँ? जी जी सर बिल्कुल। हाँ जी, दिलावर फिगार का कोई जवाब नहीं था। वाह। लेकिन मैंने उनके साथ मुशायरे नहीं पढ़े। अच्छा। ज़मीर जाफरी के साथ मैंने मुशायरे पढ़े, लेकिन मैं उस वक़्त मिज़ाह में नहीं था। अच्छा। मैं मिज़ाह में नहीं था। अनवर साहब के साथ तो बहुत पढ़े, तो स्टाइल मैंने अनवर साहब का पहले अपनाने की कोशिश की थी, लेकिन मेरे दोस्तों ने कहा, डॉक्टर इनामुल हक जावेद ने, दूसरे उन्होंने कहा यार आप अपना एक स्टाइल अलग बनाओ, अनवर साहब के स्टाइल को मत छेड़ो, इससे तुम्हारी अपनी पहचान नहीं बनेगी। फिर मैंने वो गानों की तर्जों पे कुछ कताहत और ये चीज़ें जो और तज़मीनें की मशहूर शेरों पर, तो मैंने फिर एक अपना एक अलग रास्ता निकाला। तरन्नुम तो मेरा था ही, मुनफरिद करता था मुझे इन सब से। दूसरा बॉडी लैंग्वेज का इस्तेमाल करना अपने कलाम के साथ, ये 2 चीज़ें पैदा करती हैं एक ठीक है यूनिकनेस है इसमें। बिल्कुल। तो फिर मैंने अपना ट्रैक वो जो मुझे समझाया गया कि आप जो है ना वो अपना एक बरकरार रखें, आप किसी की नकल ना उतारें। सबसे बढ़िया। तो फिर मैंने अच्छा मुशायरों में मैं कभी भी नहीं अनवर साहब, मतलब थोड़ा जो हसलों में तो है वो मेरी किताब में तो उस तरह के स्टाइल की नज़्में शायरी है, लेकिन मैंने मुशायरों में फिर नहीं पढ़ी।
आपने अपने गेटअप की बात की ना ज़रा कि भाई ये लोगों से डिफरेंट करता है, तो बल्कि मैंने आपसे पूछना भी था, आपको क्या लगता है कि आप समझते हैं कि आपको सबसे ज़्यादा दाद किस बात पे मिलती है, आपके कलाम पर, आपके गेटअप पर, या आपके तरन्नुम पर? गेटअप का तो ये मसला ना जी कि जिन्होंने तो मुझे सुना होगा या मुतअद्दिद बार सुना है, किसी ने चैनल्स पे देखा होगा जी वो तो उनको तो चलो पता चल जाता है कि ही इज़ ए कॉमिक पोएट। जी तो लेकिन जिन्होंने पहली दफ़ा इत्तेफाक होता है कि कभी नहीं किसी चैनल पे या सोशल मीडिया पे नहीं देखा, वो हैरान होते हैं कि यार हु इज़ दिस, ये यहाँ क्यों बैठा हुआ है शायरों में, ये जो बैठे हुए हैं बाकी। अच्छा, तो वो समझते हैं कि यार शायद कोई तिलावत करनी होगी, नात के लिए आए होंगे या भी। तो उस गेटअप से मुझे फिर फ़ायदा ये होता है कि अनएक्सपेक्टेडली आप जब कोई उनके सामने बात करते हैं तो वो एकदम चौंक जाते हैं ना, मुतवज्जे होकर सुनते हैं, हाँ वो यार, फिर वो ज़्यादा क्लैपिंग और ज़्यादा ज़्यादा दाद मिलती है कि ही इज़ द फिट पर्सन। अच्छा सर, आमतौर पर हम देखते हैं कि जो मज़ाहिया शायर होते हैं वो बीवी पर बहुत अशार कहते हैं, और आपके यहाँ पे भी हमें वाइफ पर अशार मिलते हैं। ये बताएं कि ये अशार आप एक्सपीरियंस की बिना पर कहते हैं या मुशाहिदे की बिना पर? हमने तो जब से होश संभाला और अदब शेर अदब के साथ वास्ता पड़ा, तो जहाँ तक मज़ाहिया अदब का सवाल है जी, तो मैंने इंटरनेशनल मज़ाहिया अदब देखा, तो उसमें भी यही था, बीवी के साथ जुड़े हुए रिश्ते, इनके ऊपर ही ज़्यादा लतीफ़े भी बने हुए थे, इन्हीं के ऊपर ज़्यादा शायरी भी थी। बिल्कुल। तो मैंने कहा यार ये कि ओहो ये सिर्फ साडा ही मसला नहीं, ये पूरी दुनिया का मसला है बाबा। अगर परिंदे भी शायरी कर रहे होते, जानवर भी करते, तो वो भी अपनी अपनी बीवियों पर ही करते। सर ये ज़्यादा बदनाम किया हुआ है ख़वातीन को। नहीं, इसका मतलब है कि कसूरवार ख़वातीन ही है। तो इसलिए कि ख़वातीन क्यों नहीं करती शायरी, वो क्यों नहीं इधर आई, वो आए और मर्दों की कमज़ोरियाँ बताएं, वो बेचारी करती नहीं है, उनको आड़ी रोटी से ही ऐसी कमजोरियां बताएंगे, ऐसी बातें करेंगी ना कि बस, और सारा दिन बेचारी फोन कॉल्स पे यही तो करती है अपनी बहनों के साथ, सहेलियों के साथ। लेकिन हम बाज़ कहते हैं चलो शुक्र है नहीं आईया इस पास से। बहरहाल ये एक मतलब है कि हम अल्लाह ना करे मेरी बीवी भी बड़ी अच्छी है, इसीलिए एक ही रखी है। बाद लोग कहते हैं कि तू इतनी अच्छी, इतनी जी करता है तेरी जैसी 2-3 और ले। हाँ जी। बाद लोग ये भी कहते हैं, लेकिन हमने कभी ऐसा नहीं किया। अच्छा। इसके बावजूद कि अच्छी है। वाह। वो मेरा शेर भी है ना जी कि पुराना हो गया है दाज में आया था बीवी के, इरादा कर रहा हूँ अब मैं टीवी के बदलने का, इरादा कर रहा हूँ अब मैं टीवी के बदलने का, खुदा ने आज तक उस मर्द की बीवी नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी बीवी के बदलने का। सर लेकिन ये बहुत सारे लोगों के दिल की आवाज होगी। नहीं, हर सच्चे मुसलमान के दिल की अल्लाह माफी, लेकिन सर मैं इसके बिल्कुल खिलाफ हूँ। लेकिन मैं क्या करता हूँ, खिलाफ मैं भी हूँ। हाँ, वेरी गुड। मैं ये सिर्फ हंसने साने की बात है, वरना दूसरी बीवी तीसरी बीवी के साथ मुझे कई मशवरा करते हैं, मेरा दूसरी लाने का इरादा है या चक्कर चल रहा है, तो मैं हमेशा, अभी परसों चौथ भी मुझे कोई कह रहा था, मैंने कहा ना तुम्हें क्या मसला है, उसने कहा जी कि बस वैसे ही। मैंने कहा पैसा बोल, पैसे है तुम्हारे पास और क्या है। हाँ जी। मैंने कहा बच्चे हैं तुम्हारे, पहली बीवी से कहता जी 3 बच्चे हैं, 2 लड़कियां 1 लड़का, मैं चाहता हूँ 1 लड़का और हो जाए। तो किसी मैं कहा अल्लाह इसी में से देगा, अगर देना हुआ इंशाल्लाह। बिल्कुल। तेरी मत मारी हुई है। मैंने कहा ये जो बच्चे तो इस बीवी में से है ना, जब तुम दूसरी बीवी लेके आ जाओगे ना, ये बच्चे उसको कभी तस्लीम नहीं करेंगे, बिल्कुल दिल में रखेंगे, तुम्हारा एहतराम भी करेंगे, लेकिन वो ऊपर से होगा, अंदर से नहीं। क्योंकि उनकी माँ उनको बताएगी कि तेरी माँ दी सौकनी की। हाँ बिल्कुल सर। तो मैंने कहा घर को तुम जहन्नम क्यों बनाते हो, जानते बूझते इरादा मैंने कहा जरूर रखो, इरादे का अपना स्वाब है। सर यहाँ पे ये इरादे का स्वाब भी नहीं मिलेगा, ये गलत तरगीब दे रहे हैं आप लोगों को। नहीं, इरादा करना बस। अच्छा सर, अमल नहीं करना, कतअन नहीं करना, क्योंकि अदल नहीं हो सकता, इंसाफ नहीं, बिल्कुल सही, क़यामत के दिन जवाब देना पड़ेगा। हाँ जी सर, लोग ऐसे ड्रामेबाजी करते हैं जी, हम अदल करके दिखाएंगे, इंसाफ हो ही नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है ना। नेवर। मैं आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज्यादा अदब वाले और सबसे ज्यादा अदल वाले, तो सबसे ज्यादा इंसाफ वाले तो वो थे जो नमूना है इंसानियत का। तो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा
ان کے سامنے جب سیدہ خدیجہ کا ذکر وہ کرتے تھے تو سیدہ عائشہ جو ہے نا تھوڑی سی چیب و جبیں ہوتی تھی. وہ سوت پنا نہیں ہے, وہ ہماری مائیں ہیں, وہ مومنوں کی مائیں ہیں, لیکن ان میں بھی وہ سوت پنا تھا. تو رسول اللہ نے فرمایا کہ عائشہ جب میں تیرے سامنے آئی اس خدیجہ کا نام لیتا تو تجھے اچھا نہیں لگتا؟ کیسے یا رسول اللہ, نہیں اچھا لگ سکتا مجھے. تو آپ نے فرمایا کہ عائشہ تمہیں نہیں پتا خدیجہ کیا تھی. خدیجہ کے جو اسلام پر احسان ہے, مجھ پر احسان ہے, تجھے معلوم نہیں. بالکل. تو پھر سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ اس کے بعد مجھے حضرت خدیجہ اتنی پیاری لگنے لگ گئی, اتنی سونی لگنے لگ گئی, اور مجھے رشک آتا تھا کہ یہ میری سوتن تھی. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. نبیوں میں بھی یہ بات ہے, بالکل, اور نبی کی بیویوں میں بھی. اس لیے سوت پونا مت کریں, سوت پونا نہ کریں. اچھا سر, باتوں میں ٹائم کا پتہ نہیں چلا کیونکہ پروگرام ختم ہو رہا ہے, تو آخر میں میرا ایک سیگمنٹ ہے, میں آپ کے سامنے سر 5 لوگوں کے نام لوں گی, آپ نے ان کی ایک خوبی اور ایک خامی بتانی ہے. اچھی بات. تو سر پہلا نام ہے جی زاہد فخری صاحب. زاہد فخری جن کی بیگم پیکے گئی ہوئی ہے. سر اب یہ آپ کو پتا ہوگا. نہیں اب صحیح گئی نہیں ہوئی, بڑے منتیں کرنے ہیں, کدے تے پیکے جانی بیگم, کدے تے پیکے جانی بیگم. وہ 18-20 سال سے وہ کر رہے ہیں لیکن وہ نہیں جاتی, اتنی وفادار ہے. تو اس میں کیا بتانا ہے آپ کو؟ سر آپ نے ان کی ایک خوبی بتانی اور ایک خامی. خوبی تو یہ ہے کہ سونے بڑے نے. اچھا. ہاں, گورے چٹے. اچھا, اور خامی؟ خامی یہ کہ دل دے کنجوس بڑے نے. اوہ اچھا, پتہ نہیں میرے مائنڈ میں کیوں آیا تھا کہ کنجوس ہوں گے. ٹھیک ہے سر. انور مسعود صاحب. انور صاحب میں خوبی یہ ہے کہ ہنس مکھ ہیں اور برجستہ گو ہیں, شاعری میں باکمال ہیں, خصوصاً مزاح میں, گفتگو میں ان کے پھول جھڑیاں ہوتی ہیں. تے برائی پتہ کی ہے, ہاں جی, برائی نہیں کہہ سکتا, ساڈے بزرگ نے داد نہیں دیندے کوئی دوسرے شاعر نو. اچھا, کنجوسی سے کام لیتے ہیں. کنجوسی سے کام. سر اگلا نام ہے ڈاکٹر طاہر شہید صاحب. ڈاکٹر طاہر شہید صاحب میں خوبی یہ ہے کہ یاروں کے یار ہیں, محبت والے ہیں, اردو اور پنجابی مکسڈ کر کے بعض دفعہ شاعری کرتے ہیں تو بڑا پر لطف ماحول ہوتا ہے, اور زبردست شاعری کرتے ہیں, اور حسب حال کے لیے بھی وہ چونکہ شاعری لکھتے ہیں. اچھا. وہ عزیزی کے لیے ماشاءاللہ بڑا اچھا ان کا وہ ہے. اور خامی ہے پانی بڑا پیندے ہیں. سر یہ تو اچھی بات ہے نا, ڈی ہائیڈریشن نہیں ہوگی. وہ گل ہے بھلا, پانی تے پانی, پانی تے پانی. سر ان کو اپنی سکن کا خیال ہوگا. آج یہ پانی سے نا بہت سارے مسائل کا حل ہو جاتا ہے. میں نے ان سے کہا, میں نے کہا یار آپ تو پھر روزہ بالکل نہیں رکھ سکتے. کہتے واقعی, اس لیے کہ میں نے کہا کوئی چیک اپ کرائیں اپنا. اس نے کہا کہ ڈاکٹروں کو سب کو دکھایا, انہوں نے کہا جی بالکل نارمل ہے آپ, لیکن پانی پانی پانی. میں نے کہا تجھے پانی دے کیڑے ہو والا, پانی کر کے کلندر کی وہ بات. سر اگلا نام ہے ڈاکٹر انعام الحق جاوید صاحب. ڈاکٹر صاحب میرے محسن بھی ہیں, مجھے مزاح میں لانے والی وہی ہیں. بالکل, میں تو سنجیدہ شاعری ہی کرتا تھا. تو گلاسگو میں ایک دفعہ ملاقات ہوگی تو مجھے کہنے لگے کہ یار شاہ جی آپ ادھر آئیں, مزاح کی طرف آئیں. تو یہ خوبی ہے کہ وہ حسد نہیں کرتے. مجھے مطلب کہ خود لے کے آئے ہیں جی. تو بعض لوگ یار یہ آ گیا تو ہمارے لیے آگے میدان ذرا تنگ ہو جائے گا, یہ مشاعرے میں چل جائے گا, ہم شاید نہ چلیں, ان کے بعد پڑھنا پڑے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا. ڈاکٹر صاحب نے کبھی اس طرح کی, بلکہ میری کئیوں لوگوں نے, بڑے سینئرز نے بھی مخالفت کی, یار یہ اس کے آنے سے نا ہمارے نمبر کم ہو گئے, ذرا یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو انہوں نے کیا کہتے ہیں میری ڈھارس بندھائی, اور ان کو انہوں نے کہا کہ نہیں اس کے اندر گٹس ہیں, اس کے اندر ایک ٹیلنٹ تھا, میں اس کو لے کے آیا ہوں. تو یہ اس کا احسان ہے کہ وہ اس طرف آ گیا میرے کہنے پہ. تو یہ بڑی ایک پلس پوائنٹ ہے. بالکل. اور خامی یہ ہے کہ سب کی کتابیں چھاپ رہے ہیں, میری کتاب نہیں چھاپ رہے. اور سر اگر ایک خامی چھوٹی سی میں بتاؤں نا, ڈاکٹر صاحب بڑے پڑھے لکھے بندے ہیں, آپ کو پتا ہے. اور سر ان کے سامنے اگر آپ کھانے کی کوئی بھی چیز رکھ دینا, وہ اس کی ہسٹری بتا دیں گے آپ کو, یہ چیز کہاں بنی. یہ تو خوبیوں میں آ گئی نا جی. سن کے بندہ کہتا ہے ماشاء اللہ. اچھا سر آخر میں آپ کا اپنا نام ہے, اپنی ایک خوبی اور ایک خامی بتانی ہے. میرے میں جی خامیاں ہی خامیاں ہیں, خوبی
तो दोस्त अगर कोई समझता होगा तो बताएगा। मैं तो सरापा खता हूँ और खामियां ही खामियां हैं मुझ में। अरे नहीं सर, आप बताएं कि मुझ में कोई खूबी है। सर आप इतने अच्छे शायर हैं, बस ये आपकी मोहब्बत ये है। से मिजाज इतनी अच्छी है, तो और आप अपने माँ बाप के बच्चे बहुत अच्छे थे, बहन भाई के भाई बहुत अच्छे थे, इतनी सारी खूबियाँ तो मैं बता सकती हूँ। बस ठीक है, फिर आपने बता दी हैं तो अल्लाह करे ऐसा बन जाऊँ मैं। आप ऐसे ही हैं। बड़ी मेहरबानी। बहुत शुक्रिया सर, तमाम देखने वालों का शुक्रिया। उम्मीद करती हूँ आपकी ईद सर के प्रोग्राम से बातों से बहुत अच्छी होगी। अपना अपने प्यारों का ख्याल रखें। मुझे दीजिए इजाज़त अगले प्रोग्राम तक के लिए। आखिर में जाते जाते हम सर से उनका कलाम सुनेंगे। जी फोन करा फोन वो अटेंड नहीं करदा, फोन करा फोन वो अटेंड नहीं करदा, करे जे अटेंड ते फिर एंड नहीं करदा, करे जे अटेंड ते फिर एंड नहीं करदा। हर दूजे दिन मंगे इजी लोड मेरे तो, हर दूजे दिन मंगे इजी लोड मेरे तो, इस तरह ते किसे दा फ्रेंड नहीं करदा, इस तरह ते किसे दा फ्रेंड नहीं करदा। एडा वो कंजूस है कि ईद वाले दिन भी, एडा वो कंजूस है, एडा वो कंजूस है कि ईद वाले दिन भी एक SMS तक सेंड नहीं करदा। मैं फखरी साहब की गल कर रहा, एक SMS तक सेंड नहीं करदा। लोकी मैनू ताने देंदे, लोकी मैनू ताने देंदे रहंदे ओदे प्यार दे, लोकी मैनू ताने देंदे रहंदे ओदे प्यार दे। चंगा तू फ्रेंड डिफेंड नहीं करदा, चंगा तू फ्रेंड डिफेंड नहीं करदा। खौरे कदे उत्ते दिल आ जाए, खौरे किदे उत्ते दिल आ जाए। प्यार एज वेज ते डिपेंड नहीं करदा, प्यार एज वेज ते डिपेंड नहीं करदा। कौन ओनू पूछे जाके की गल सोहणिया, कौन ओनू पूछे जाके की गल सोहणिया। टाइम मेरे नाल क्यों स्पेंड नहीं करदा, टाइम मेरे नाल मैं भी बड़ा ढीठ हाँ ते बात मैं भी आउणा नहीं। ओ जे सोच अपनी अमेंड नहीं करदा, जदों तीक आखे ना ओ पिछा मेरा छड्ड दे, मैं भी गिलानी कहानी एंड नहीं करदा। वाह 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 वाह, जबरदस्त। शुक्रिया, नवाजिश कर।